گا اور جو مال غنیمت میں جو حصہ ملتا ہے وہ آپ کو ملے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر سے لوٹے یہ خوشخبری لے کر کہ اب مسلمان جیت گئے, غزوہ بدر میں فتح حاصل ہوئی, یہ خوشخبری لے کر جب مدینہ لوٹے تو پتہ لگا کہ آپ کی صاحبزادی اور حضرت عثمان غنی کی اہلیہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کے اداس چہرے کو دیکھا. آپ نے کہا کہ عثمان کوئی بات نہیں, میں اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم سے تمہارا نکاح کر دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پہلی بیٹی کے کفن دفن سے فارغ ہونے کے بعد اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کی شادی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کر دی. محترم ناظرین کرام, یہی وجہ ہے کہ پوری انسانی تاریخ میں حضرت عثمان غنی اکیلی اکلوتی ایسی شخصیت ہیں جن کے نکاح میں کسی نبی کی دو بیٹیاں آئیں. کوئی دنیا میں ایسی ہستی نہیں جس کے نکاح میں کسی نبی کی دو بیٹیاں آئیں. اتنی محبت اور اتنا لگاؤ اور اتنا قرب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عثمان غنی سے تھا.